جی سر، میرا نام سردار علی ہے، میں چھچوا سنگل کنڈی کے رہنے والا ہوں۔ تو میں سب سے پہلے آپ میڈیا والوں کو اور جنہوں نے ہماری مطلب اس وقت مدد کی، امین بٹ صاحب جنہوں نے ہمیں مشین دی، اور مبارک دیتا ہوں ان لوگوں کو جنہوں نے اس کے لیے ڈونیشن کیا، چندہ کیا، اپنے زیورات دیے، اپنے مال مویشی دیے، اور تقریباً 400 میٹر سے زیادہ یہ روڈ جو ہے آج ہم نے کھولا۔ یہ پبلک کو مبارک ہے جن لوگوں نے اس کے لیے چندہ کیا۔ مجھے بڑے دکھ کے ساتھ یہ کہنا پڑا کہ ہمارے کنسرننگ ایم ایل اے جی اور ہمارا جو پی ایم جی ایس وائی ڈپارٹمنٹ جس کا یہ روڈ ہے، ان کے لیے شیم ہے، بڑے افسوس کی بات کے ساتھ کہنا پڑا کہ تین چار سال سے یہ ہمارا روڈ بند پڑا ہوا ہے، اور آج لوگوں نے ڈونیشن کر کے اس روڈ کو، مول کوٹ، بڑا کن